بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ امید کرتا ہوں سب بھائی خیریت سے ہوں گے۔ چلے چلتے ہیں جی، ویڈیو کی طرف دیکھتے ہیں۔ آج ہم آپ کے لیے کون سی گاڑی لے کے آئیں جی، کیا ماڈل ہے، کیا مائلیج ہے، کدھر کا نمبر لگا ہوا ہے، گاڑی کھڑی ہوئی کدھر ہے، رجسٹریشن کی بات کریں گے، اور سب سے بڑی بات آنر کا نمبر، آنر کی ڈیٹیل اور آنر کی لوکیشن بھائیوں شو کی جائے گی، تاکہ جو میرے بھائی پرچیزنگ کرنا چاہتے ہیں وہ دیے گئے نمبر پہ رابطہ کر کے پرچیزنگ کر سکے، اس گاڑی کو جتنا جلدی ہو سکے اپنا بنا سکتے۔ ویڈیو کو شیئر کرنا ہے، لائک کرنا ہے اور کمنٹ کر کے بتانا ہے کہ ویڈیو کیسی بنی ہے۔ تو جن بھائیوں نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ان سے بھی گزارش ہے کہ سبسکرائب کر لیں۔ چلیں جی گاڑی کا ریویو لیتے ہیں۔ آپ جناب جو گاڑی آج آپ کے لے کے ہیں وہ سوزوکی اے پی وی، اے پی وی کہہ رہا ہوں، ایوری ہے۔ ماڈل کی بات کریں 2012 کا ماڈل اور 2016 میں امپورٹ ہوئی ہوئی ہے، بہت کمال کی گاڑی ہے، لازمی وزٹ کریں، انشاءاللہ آپ لوگوں کو پسند بھی آئے گی اور لینے کا ذہن بھی بنے گا۔ گارنٹی کی بات ہے، جو سوزوکی ایوری لورز ہیں ان کے لیے یہ گاڑی تحفہ ہے۔ ٹھیک ہے جناب، اندر سے گاڑی چیک کریں، لش کنڈیشن آپ کو گاڑی کا بونٹ میں رہا جناب، سیلوں میں پوری میری انجن وائز اوکے ہے، 57,000 کلو میٹر یہ گاڑی ڈرائیو ہوئی ہوئی ہے اور بہت پیاری گاڑی ہے ماشاءاللہ۔ چلتے ہیں جی گاڑی کی ڈگی کھول کے پہلے آپ کو دکھاتے ہیں، پارٹ بائی پارٹ پکچر دکھاؤں گا، اس لیے ریویو پورا لیا جائے گا، آپ پارٹ کوئی مس نہ کیجیے گا۔ ٹھیک ہے، مضبوط اور ہیوی سیٹس لگی ہوئی ہیں، ڈیکوریٹ ہوئی ہوئی ہیں، نیچے چیک کریں تو فرشی وغیرہ اچھی کوالٹی کی بچھی ہوئی ہے۔ چلتے جی نیکسٹ پکچر کی طرف، نیکسٹ پکچر میں دیکھیں تو جناب آپ کو چھت وغیرہ چیک کر لیں گے، ماشاءاللہ گاڑی کا ٹائر کنڈیشن اچھی کوالٹی میں، ٹائرز میں رہے ہیں، الائے رم لگے ہوئے میں رہے ہیں، سائڈ سیف گارڈ لگا ہوا میرا آپ کو جناب لمبا، اور اس گاڑی میں آپ کو ڈیکوریشن ہلکی پھلکی سائڈوں پہ بھی ہوئی ہوئی مل رہی ہے، ایک دو سکریچیز ہیں معمولی معمولی، باقی گاڑی جنرل کنڈیشن میں ہے۔ ٹھیک ہے یہ چیک کر لیں جی، 2012 کا ماڈل ہے، 2016 میں امپورٹ ہوئی ہے، 57,000 کلو میٹر گاڑی چلی ہوئی ہے، فل آپشنل ہے جناب، آٹومیٹک ڈورز ونڈوز اور اس گاڑی میں آٹومیٹک گیئر سسپینشن بھی لگی ہوئی ہے۔ ادھر سے آپ کو گاڑی کا فرنٹ دکھایا جا رہا ہے، ماشاءاللہ اوکے کنڈیشن میں، 2016 ماڈل 12 میں آئی ہے نکلی اور 2016 میں امپورٹ ہوئی ہے پاکستان میں، جاپانی گاڑی۔ یہ جی گاڑی کا روم چیک کر لیں جی، ایک سیٹ، دوسری سیٹ بھی دیکھ لیں ماشاءاللہ۔ چیک کرتے ہیں جی گاڑی میں ایل سی ڈی پینل آپ کو لگا ہوا مل رہا ہے، یعنی میرا ڈیش بورڈ کنڈیشن کی طرف لے کے چلتا ہوں، ایل سی ڈی پینل وغیرہ، اے سی وغیرہ ورکنگ کنڈیشن ہے میرا جناب، آپ کو لش کنڈیشن ہے گاڑی اندر سے بھی۔ دوسری سائڈ سے بھی دکھا دیتا ہوں آپ کو، یہ دیکھ لیں جی، چلتے ہیں جی۔ آپ گاڑی آپ نے ساری دیکھ لی ہوگی، تو آنر کے نمبر کی طرف لے کے چلتا ہوں تاکہ پرچیزنگ والا کام جتنا جلدی ہو سکے سٹارٹ کیا جا سکے۔ چلتے ہیں جناب ٹائم ضائع کیے بغیر آنر کے نمبر کی طرف، یہ آپ کی سکرین پہ ایک نمبر چل پڑا ہوگا، یہ گاڑی کے آنر کا نمبر جی، آنر کے پاس گاڑی ہے سوزوکی ایوری۔ ماڈل کی بات کریں تو 2015 کا ماڈل ہے، 2016 کا ماڈل ہے، 12 کا ماڈل ہے، 16 میں امپورٹ ہوئی ہوئی ہے۔ تھوڑا سا آج معذرت، نظرہ لگا ہوا ہے، طبیعت تھوڑی سی خراب ہے۔ تو جناب کھڑی ہوئی ہے گاڑی لاہور، اگر آپ لینا چاہتے ہیں تو اس گاڑی کے لیے آپ کو لاہور وزٹ کرنا پڑے گا۔ گاڑی کی ڈیمانڈ کی بات کروں تو 12,20,000 روپے ڈیمانڈ کر رہے ہیں، کچھ وہ کم کریں گے، کچھ آپ اپنی یہاں پر چلے گئے، گاڑی اچھی ہے تو خرید لیں۔ اگر ویڈیو اچھی لگے تو چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور دعاؤں میں اپنے بھائی کو لازمی یاد رکھیں تاکہ طبیعت سیٹ ہو سکے۔